خراب خستا پھرا لے کے انتجا لیکن نہ ملا منزل مقصود کا پتا آخر تیرے کرم نے پکارا ادھر تو آ حاضر ہوا مان کے دیتا ہوں یہ صدا آخر آخر اس مرض کی دوا کیا ہے جبکہ تجھ بھی نہیں کوئی موجود پھر یہ ہنگامہ خدا کیا ہے نہیں موجود نہیں کوئی موجود پھر یہ ہنگامہ یا الہی یہ ماجرا کیا ہے آخر اس مرض کی دوا کیا ہے یا الہی یہ ماجرا کیا ہے آخر اس مرض کی دوا کیا ہے جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود پھر یہ ہنگامہ خدا کیا ہے ارے میں نہیں کہتا اسے دیکھا نہیں میں نہیں کہتا کچھ نہیں
بندے میں گھر مولا نہیں کون ہے بندے میں گھر مولا نہیں کون ہے بندے میں گھر مولا نہیں اج کون ہے بندے میں گھر مولا نہیں آنکھ والے سے نظر لے دیکھ اسے آنکھ والے سے نظر لے دیکھ اسے آنکھ والے آنکھ والے آنکھ والے آنکھ والے آنکھ والے آنکھ والے آنکھ والے
हर शय में जब